हेलो दोस्तों, इस चैनल पर आपका स्वागत है। आज आप सुन रहे हैं यशपाल की लिखी कहानी दूसरी नाक। लड़के पर जवानी आती देख जब्बार के बाप ने पड़ोस के गांव में एक लड़की तजवीज़ कर ली। लेकिन जब्बार ने हस्बा की लड़की शब्बो को जो पानी भरकर लौटते देखा तो उसकी सुध-बुध जाती रही। जैसे कथा कहानी में कहा जाता है कि शहज़ादा नदी में बहता हुआ सोने का एक बाल देख सोने के केशधारी सुंदरी के प्रेम से आहत महल की अटारी में उपवास कर लेट गया था, बहुत कुछ वैसा ही हाल जब्बार का भी हुआ। मुंह से तो कुछ कह न सका, पर शिथिल शरीर, चेहरे का रंग उड़ा हुआ, कुछ खोया खोया सा वो रहने लगा। माँ बाप ने उसकी हालत देखकर सलाह की, मुँह दर मुँह नहीं, पर उसे सुना दिया कि ब्याह जल्दी ही उसका हो जाएगा। लड़की भी बच्चा नहीं, बिल्कुल जवान है। शमसल की बड़ी बेटी जहुन्ना आसपास के 4 गांवों में एक ही लड़की है। पानी का बड़ा मटका सर पर उठाकर धमकती 2 मील चली जाती है। घर भर का काम संभालती है अभी से। यहाँ आ जाएगी तो जब्बार की माँ को भी चैन मिलेगा। बूढ़ी हो गई बेचारी, पर जब्बार को इससे कुछ तसल्ली ना हुई। वो अक्सर लंबी लंबी आहें खींचकर चुपचाप पड़ा रहता। एक रोज़ माँ ने आंखों में आंसू भर अपनी कसम धराकर पूछा तो उसने सच कह दिया। जहुन्ना की बात सुनने से भी उसने इनकार करके कहा, या तो हस्बा की बेटी शब्बो, नहीं तो बस कुछ नहीं। माँ बाप ने बहुत समझाया। उसे सुनता देखते तो आपस में जहुन्ना की तारीफ और शब्बो की निंदा करने लगते। फिर जो लोग ऐसी बेशर्मी से ब्याह करते हैं उनकी कितनी निंदा होती है। ये सब वे लड़के को काकोक्ति, अलंकार और रूपक द्वारा समझाकर हार गए, पर धुन का पक्का जब्बार ना माना तो ना माना। बेटे की जिद से हार मान बूढ़ा गफ्फार एक रोज़ हस्बा से बात करने गया। जब वो लौटकर आया तो क्रोध से उसकी आंखें लाल और ग्लानि से चेहरा विरूप हो रहा था। बंदूक कोने में रख, कंधे की चादर ज़मीन पर फेंक, वो ज़मीन पर ही बैठ गया। जब्बार की माँ ऊँटों को बेरी की पत्तियाँ खिला रही थी। तुरंत बूढ़े के समीप दौड़ी आई। जब्बार दूर से ही उत्सुक कान लगाए था। बूढ़ा मानो फट पड़ा, ऐसे नालायक बेटे से बेऔलाद भला। जब्बार की माँ ने घबराकर बेटे की बलाएं अपने सिर लेते हुए नाक पर हाथ रखकर पूछा, हाय हाय, हुआ क्या? बूढ़े ने कहा, होगा क्या, ऐसे बेशर्म बेगैरत लड़के से और होगा क्या। तमाम इज्जत खाक में मिल गई और घर मिट्टी में मिल जाएगा। माँ ने फिर बलाएं लेकर पूछा, हाय, हुआ क्या, ऐसा क्यों कहते हो? बाप ने कहा, अगर इसके ऐसे ही मिजाज थे तो ये कलात के खान के यहाँ पैदा क्यों नहीं हुआ? जानती है हस्बा ने क्या कहा? सीधे मुँह से बात भी न की। कहती है, शब्बू की बात तुम मत सोचो, उसे वो ब्याहेगा जो 250 रुपए की गठरी बांध कर लाएगा। 250 रुपए की बात सुन जब्बार की माँ की आंखें ऊपर चढ़ गईं। बूढ़ा बोला, तू भी बूढ़ी हो गई, तू ही बता, तूने कभी ऐसा तूफान सुना है उम्र में? 250 रुपए कोई चीज़ ही नहीं होती। शमसल से मैंने जहुन्ना के लिए बात की थी। उसने लड़की के 80 मांगे थे, आखिर 60 पर तैयार है। उसकी लड़की भी एक आदमी है और वो बदजात मांगता है 250। और फिर तू बूढ़ी हो गई, तू ही बता, रंग ज़रा मैला हुआ तो क्या और ज़रा साफ़ हुआ तो क्या, औरत औरत सब एक। तुझे अपने काम से मतलब के रंग से? अभी 6 महीने नहीं हुए इसके लिए बंदूक ख़रीदी थी तो वो ऊँट बेचा था।
250 روپے عمر بھر میں کما تو پائے گا نہیں، اور شان یہ ہے۔ اچھا تو ہی بتا، اتنی بوڑھی ہوئی 250 روپے کبھی عورت کے دام سنے ہیں؟ 250 روپے میں تو فرنگی کی توپ خریدی جاتی ہے۔ جبار نے سنا اور آہ کو سینے میں دبا کر کروٹ بدل لی۔ اکلوتے بیٹے کا یوں دن رات بسورنا ماں باپ سے دیکھا نہ گیا۔ بوڑھے نے کہا، میرا کیا ہے، پکا پھل ہوں، کب ٹپک پڑوں، جو کچھ ہے اسی کے لیے ہے۔ روزی کا سہارا یہ 2 اونٹ ہیں، یہ بھی جائیں گے تو پھر خود ہی فرنگیوں کی سڑک پر روڑی کوٹنے کی مزدوری کرے گا۔ لوگ یہی کہیں گے کہ غفار کا بیٹا مزدوری کرنے لگا، سو اس کی قسمت، میں کیا سدا بیٹھا رہوں گا؟ آخر دونوں اونٹ بھی بنو کے بازار میں بیچ دیے گئے اور شبو جبار کی بہو بن کر گھر آ گئی۔ شبو کو اس بات کا کم گرو نہیں تھا کہ اس کی قیمت گن کر 250 روپے چکائی گئی ہے۔ پانی بھرنے جاتی تو آدھا ہی گھڑا لے کر لوٹتی، وہ بھی لچکتی بل کھاتی۔ پڑوس کی میرن نے سمجھایا، ایسا نخرہ ٹھیک نہیں، مردوں کو کام پیارا ہوتا ہے، کسی روز ایسی مار پڑے گی کہ کمر سدا کو لچک جائے گی۔ اپنی کان تک پھیلی آنکھیں مٹکا کر اور ہاتھ کا انگوٹھا دکھا کر شبو نے کہا، اوہو، میرے باپ نے 12 بیسے اور 10 روپے گن کر مجھے مار کھانے ہی کو تو یہاں بھیجا ہے، کوئی مجھے ہاتھ تو لگائے۔ تیرا کیا ہے، تیرے مرد نے 3 بیسے میں تجھے لیا ہے، لنگڑی لولی ہو جائے گی تو ایک اور سہی۔ غضب کی شوخ اور شوقین تھی شبو۔ وہ کالے مخمل کی واسکٹ پہنتی جس کی سلائیوں پر سیپ کے 300 بٹن ٹکے تھے، اپنے بالوں میں مکھن لگاتی اور باہر جانے سے پہلے پانی کا ہاتھ لگا کر انہیں سنوار لیتی۔ مہینے میں 2 بیر اپنے بال دھوتی۔ جبار کی ماں یہ سب دیکھتی اور ناک پر ہاتھ رکھ پڑوسن سے کہتی، دیکھو تو 250 روپے دے کر بیاہ کیا، پر مجھے کیا آرام ملا، اسے تو اپنے نخروں سے ہی چھٹی نہیں۔ بوڑھے نے بیٹے کو سمجھایا، جوانی کی تیری عمر ہے، کچھ کمائی اب نہیں کرے گا تو کیسے نباہ ہوگا، یوں گھر بیٹھا رہنا کیا تجھے سہاتا ہے؟ روزی کا ایک ذریعہ میرے اونٹ تھے، سو تیرے بیاہ میں ختم ہو گئے، اب بھی تو کچھ نہیں کرے گا تو کیا میں پردیس جا کر مزدوری کروں گا؟ من مار کر جبار کو کمائی کرنے بنو جانا پڑا، لیکن من اس کا گاؤں میں ہی رہتا۔ پورا سپتاہ جبار کو بنو گئے نہیں ہوا تھا کہ وہ شبو کی یاد سے بےکل ہو ایک دن آدھی رات میں اٹھ اپنے گاؤں کو چل دیا۔ 16 میل چل کر جب اسے اوشا کی اسپشٹ لال آبھا میں پہاڑی پر اپنے گاؤں کی چھتیں دکھائی دیں تو وہ ٹھٹک گیا۔ اپنے گاؤں کی کرودھ مورتی اور پڑوسیوں کی لانچھنا کے وچار نے اس کے پیروں میں بیڑیاں ڈال دیں۔ وہ ایک چٹان پر بیٹھ اپنے گھر کے دروازے کی اور دیکھنے لگا۔ اس نے سوچا، پانی بھرنے شبو نکلے گی تب وہ اسے ایک آنکھ دیکھ سکے گا۔ باوڑی پر چل کر بیٹھوں، شبو پانی بھرنے آئے گی تو اس سے 2 باتیں کر کے لوٹ جاؤں گا۔ شبو پانی لینے آئی تو 2 سہیلیوں کے ساتھ۔ جبار 30 قدم پر ایک پتھر کی اوٹ میں بیٹھ دھڑکتے ہوئے دل سے دیکھتا رہا، پر ایک شبد بول نہ سکا۔ بولتا کیسے؟ وہ دونوں پڑوسنیں بدنام کر دیتیں۔ دل پر پتھر رکھے جبار دیکھتا رہا۔ شبو سہیلیوں سے چہل کرتی مٹکتی لوٹ گئی۔ جبار آہیں بھرتا بنو لوٹ گیا۔ جبار کے ورہ کی آگ میں عرشیا کا گھی پڑ گیا۔ اس نے سوچا، دیکھو، میں یہاں پردیس میں اکیلا مر رہا ہوں اور وہ موج کرتی ہے، اسے میرا ذرا بھی غم نہیں۔ عورت کی ذات میں وفا نہیں ہوتی۔ 8-10 دن بعد یہ پھر راتوں رات سفر کر شبو کو ایک پلک دیکھ سکنے اور ایک چنبن پا سکنے کی آشا میں گاؤں کی باولی پر آ کر بیٹھ گیا، پرنتو وہ اکیلی نہیں آئی۔
पड़ोस की 3 सहेलियों के साथ अटखेलियाँ करती आई। जब्बार उनकी बात को कान लगाकर सुन रहा था। मीरन ने शब्बू की ठोड़ी छूकर कहा, हाय रे तेरा नखरा, गांव के छैले तुझ पर जान दे रहे हैं, कसम तेरे सिर की। शब्बू के चेहरे पर गर्व से सुरूर छा गया। वे पानी लेकर लौट गईं। जब्बार की छाती पर मानो 100 मन का पत्थर आ गिरा, पर बेबस था। अब उसके मन में संदेह का अंकुर और जमा। संदेह मनुष्य के हृदय में आकाश बेल की तरह बढ़ता है। उसके लिए जड़ या बुनियाद की भी ज़रूरत नहीं, वो कल्पना के आकाश में ही पुष्ट होता है। संदेह को निश्चय का रूप लेते भी देर नहीं लगती। गांव में ऐसे कई लौंडे लुगाड़े थे जिन्हें फितूर के अलावा कुछ काम न था। रहमान और अब्बास से हर एक बात की आशा रखी जा सकती थी। और फिर यदि कुछ दाल में काला नहीं है तो मीरन ऐसी चर्चा क्यों कर रही थी? और शब्बू के ये चटक मटक किसके लिए है? देखो, उसे मेरा ज़रा भी गम नहीं और मैं मरा जा रहा हूँ। जब्बार लहू के घूंट पी पी कर रह जाता। उसने सोचा, रुपया कमाने के लिए ही तो वो घर से दूर यहाँ पड़ा है। यूँ 8 आने 10 आने रोज़ में रुपया नहीं कमाया जा सकता। घर लौटने की आग ने उसे बावला कर दिया। एक दिन मौका देख उसने एक हाथ मार ही दिया। किस्मत अच्छी थी, वो पकड़ा भी नहीं गया और 150 रुपया कमा कर 1.5 महीने में घर लौट आया। जब्बार के बाप को हौसला हो गया, बेटा भूखा नहीं मरेगा। जैसे नील का दाग कपड़े को नहीं छोड़ता, वैसे ही जिस मन में संदेह एक बार प्रवेश कर जाता है उसे छोड़ता नहीं। जब्बार ने शब्बू से पूछा, क्यों? जब मैं बन्नू में था तो खूब मज़े उड़ते थे। शब्बू भी निरी मज़दूरन न थी। चमक कर उसने पूछा, कैसे मज़े? किससे मज़े उड़ते थे? जब्बार ने कहा, क्यों, गांव में क्या कम आदमी हैं? रहमान है, अब्बास है, खूब बनाव सिंगार से पानी लेने जाना होता था। क्यों? शब्बू ने कहा, मैंने कभी किसी मरे की तरफ आंख उठाकर देखा हो तो मैं मर जाऊं, नहीं मुझ पर झूठा इल्ज़ाम लगाने वाला मर जाए। जब्बार ने तड़प कर पूछा, तू बन ठन कर अपना हुस्न दिखाने नहीं जाती थी? शब्बू ने उत्तर दिया, मैं क्यों जाऊंगी दिखाने किसी को? कोई मरा घूरा करे तो मेरा क्या कसूर? जब्बार ने चुटिया पकड़कर पूछा, तो तू यूँ बन ठन कर दिखाने को निकलती क्यों है? अपने सौंदर्य के अभिमान में सिर ऊंचा कर शब्बू ने कहा, मैं क्या करती हूँ? क्या मुंह काला कर लूँ? मैं जैसी हूँ वैसी हूँ। जब्बार बड़े यत्न से शब्बू की चौकसी करने लगा। वो शब्बू से 100 कदम दूर पर भी आदमी देख पाता तो उसे यही संदेह होता कि वो उससे आंख लड़ा रहा है। कुछ दिन में उसका खाना पीना हराम हो गया। किसी मुसाफिर को गांव से गुजरते देखकर भी उसे ये शंका होती, संभव है शब्बू के रूप की ख्याति सुनकर ही ये आदमी बहाने से इधर आया है। सारा गांव उसे शब्बू के पीछे पागल दिखाई पड़ने लगा। एक रात जब्बार ने शब्बू से पूछा, आज तू बाहर से लौट रही थी, तब राह में मुस्कुरा क्यों रही थी? उत्तर में शब्बू ने पूछा, मैं कहाँ मुस्कुरा रही थी? जब्बार ने कहा, और वे सब आदमी खड़े हुए क्यों देख रहे थे? अपने रूप की महिमा के संकेत से पुलकित होकर शब्बू ने उपेक्षा से उत्तर दिया, मैं क्या जानूं? होंठ काटकर जब्बार ने कहा, बहुत घमंड होगा हुस्न का, नाक काट लूँगा। शब्बू का मन गुदगुदा उठा। उसने कह दिया, 12 बीसे और 10 रुपए की नाक है, और मन मन मुस्कुराने लगी। शब्बू सो गई, परंतु जब्बार की आंखों में नींद कहाँ। उसने पुकारा, सुन तो। उत्तर नदारद। जब्बार ने सोचा, देखो तो घमंड इसका। मैं बेचैन पड़ा हूँ और ये मज़े में सो रही है। ये सब घमंड हुस्न का है। इसी हुस्न के पीछे गांव के बदमाश पागल हैं। मेरी क्या आबरू है?
اگر یہ حسن نہ ہوتا تو کیا میری آبرو یوں مٹی میں ملتی؟ ایسے حسن سے کیا فائدہ؟ گمبھیر ہو کر اس سمسیا پر وچار کر اس نے سوچا، آبرو نہیں تو کچھ نہیں، اور یہ حسن تو سب لوگ دیکھتے ہیں، میرا اس پر کیا قبضہ؟ جب تک یہ حسن رہے گا تب تک مجھے آبرو اور چین کہاں مل سکتا ہے؟ رات کے سناٹے میں جو وچار اٹھتے ہیں وہ بہت اگر ہوتے ہیں۔ دن کی طرح اس سمے وچاروں کو بادھت کرنے والی سینکڑوں الجھنیں نہیں رہتی، اسی لیے بھکت سمادھی رات میں لگاتے ہیں، قاتل قتل رات میں کرتے ہیں، اور چور چوری رات میں کرتے ہیں، اور برہی بھی رات میں پاگل ہو اٹھتے ہیں۔ جبار اندھیرے میں آنکھ کھولے شبوں کے روپ کے کارن ہونے والے سب انرتھ پر وچار کر رہا تھا۔ وہ انرتھ اسے اپریمیय جان پڑا، اسے سہن کرنا بالکل سمبھو نہ تھا۔ اس نے سرہانے سے پینا چھرا اٹھایا اور اندھیرے میں ٹٹول کر شبوں کی ناک پکڑ لی، ایک ہی جھٹکے میں ناک کاٹ کر اس نے پھینک دی۔ شبو چیخ اٹھی، جبار کی ماں اٹھ کر دوڑی، روشنی جلائی گئی، پڑوس کے لوگ دوڑ آئے۔ جبار کا باپ غصے میں گالیاں دے رہا تھا اور دوسرے لوگ علاج بتا رہے تھے۔ ایک بڑھیا نے چلا کر کہا، ارے جلدی سے کوئی بھیڑ بکری کا تازہ گرم گرم زندہ گوشت کا ٹکڑا کاٹ کر ناک پر رکھو، نہیں تو لڑکی مر جائے گی۔ جبار کی ماں نے گھبرا کر کہا، اس وقت بھیڑ بکری کہاں؟ بڑھیا نے اتر دیا، تو تم جانو۔ جبار کھڑا سن رہا تھا۔ شبوں کی ناک اس نے اس لیے کاٹی تھی کہ وہ کیول اسی کی ہو کر رہے، دوسروں کی آنکھ اس پر پڑنا بھی اسے سہائے نہ تھا۔ وہ شبوں کو کیول اپنے لیے ہی رکھنا چاہتا تھا، دوسرے کی آنکھ اس پر پڑنے سے اس کے دل پر گھاؤ لگتا تھا۔ اس کے مر جانے کی سمبھاونا سن اس کا دل دہل گیا۔ زندہ گرم گوشت نہیں ملے گا تو کیا؟ اس نے وہی پینا چھرا اٹھایا اور اپنی جانگ سے زندہ گرم گوشت کا ٹکڑا کاٹ کر شبوں کی ناک پر دھر دیا۔ جبار کے ماں اور باپ بالکل پاگل ہو بیٹھے اور دوسرے لوگ حیران رہ گئے۔ شبو چہرے پر گھاؤ کے درد کے مارے کھاٹ پر پڑی کراتی رہتی اور جبار جانگ میں پٹی باندھے کھاٹ کی پٹیا پر بیٹھا شبو کے چہرے پر سے مکھیاں ہانکا کرتا۔ زخم کے کارن شبو کا تمام چہرہ سوج گیا، پانی کا گھونٹ تک نگلنا اس کے لیے دوبھر ہو گیا، تس پر بخار۔ یہ حالت دیکھی تو جبار نے اس کا علاج بنوں کے فرنگی ڈاکٹر والے اسپتال میں کرانے کا نشچے کیا۔ سویم بڑی کٹھنائی سے وہ چل پاتا تھا، پرنتو ایک رات جب سب لوگ سو رہے تھے اس نے شبو کو کندھے پر اٹھا لیا اور بغل میں لاٹھی لے وہ بنوں کے لیے چل پڑا۔ وہ کچھ دور چلتا اور سستا لیتا، کپڑا بھگو کر پانی کی بوندیں شبو کے منہ میں ٹپکاتا جاتا۔ 5ویں دن وہ لوگ بنوں کے اسپتال میں پہنچ گئے۔ 20 روز میں شبو کا زخم بھر گیا اور اس کی طبیعت ٹھکانے پائی۔ ناک نہ رہنے پر ہوا ہونٹوں کی اپیکشا ناک کے چھید سے ادھک نکل جاتی ہے اور سور بالکل نکی پلت انوسوار ہو جاتا ہے۔ اسی سور میں منمنا کر شبو نے کہا، میم صاحب کہتی ہیں ولایت سے ربڑ کی ناک منگوائی جا سکتی ہے۔ جبار نے گھبرا کر اتر دیا، بس رہنے دے، ہمیں ناک نہیں چاہیے۔ مجھے تو بنا ناک کے ہی بھلی معلوم ہوتی ہے، مجھے کیا ناک اوروں کو دکھانی ہے؟ شبو اداس ہو گئی، اس نے کھانا کھانے سے انکار کر دیا۔ جبار کے لیے بڑی بھینکر سمسیا آ پڑی۔ اس نے سوچا، برا ہو اس میم کا، میں نے ایک ناک کاٹی تھی، وہ دوسری بنانے کو تیار ہے۔ جب 2 دن شبو نے کھانا نہیں کھایا تو جبار نے ربڑ کی ناک کی قیمت 40 روپے ڈاکٹر کے یہاں جمع کرا دی، پر شرط ایک رہی کہ شبو ناک لگائے گی ضرور، لیکن غیر مرد اگر اسے گھورنے لگے تو جھٹ ناک اتار کر جیب میں ڈال لے۔
تو دوستوں، آپ کو یہ کہانی کیسی لگی؟ امید ہے آپ کو یہ ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو کہانی پسند آئی ہو تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ ہمیں آپ کی سہایتا کی ضرورت ہے۔ شکریہ دوستوں۔